महंगाई का जुल्म सहते अवाम पर एक और हमला। निगरान हुकूमत ने जाते जाते पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोल मजीद 4 रुपये 13 पैसे फी लीटर महंगा। नई कीमत 279 रुपये 75 पैसे हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत 287 रुपये 33 पैसे पर बरकरार। कौमी असम्बली में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब आज होगा। इत्तेहादियों के उम्मीदवार अय्याज सादिक और डिप्टी स्पीकर के लिए गुलाम मुस्तफ़ा शाह हैं। सुन्नी इत्तेहाद ने स्पीकर के लिए आमिर डोगर और डिप्टी स्पीकर के लिए जुनेद अकबर को उम्मीदवार नामजद कर दिया। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के लिए उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए। कौमी असम्बली का इजलास स्पीकर राजा परवेज अशरफ की ज़ेर सदारत सुबह 10 बजे शुरू होगा। वज़ीर आज़म के इंतखाब के लिए कागजात नामजदगी 2 मार्च को जमा होंगे। 3 मार्च को नए वज़ीर आज़म का इंतखाब किया जाएगा। हुकूमती इत्तेहाद के मुश्तरका उम्मीदवार शहबाज शरीफ का मुकाबला सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के उमर अयूब से होगा। फॉर्म 45 के हिसाब से ऐवान में हमारी अददी कुव्वत 186 से ज़्यादा बनती है। कौमी असम्बली का ऐवान नामुकम्मल। हमारी मखसूस नशिस्तों का फैसला होने तक स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इलेक्शन नहीं हो सकता। बैरिस्टर गौहर का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा, ऐवान मुकम्मल होने तक स्पीकर और डिप्टी स्पीकर इंतखाब नहीं हो सकता। उमर अयूब बोले, हमारा मकसद अपनी असील क़यादत, ख़वातीन और मर्द कारकुनों की बाजियाबी है। पाकिस्तान की 16वीं कौमी असम्बली मार्ज़ वजूद में आ गई। 336 में से 302 अरकान असम्बली ने हल्फ उठा लिया। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो, मौलाना फजल रहमान, अख्तर मेंगल, महमूद अचकजई, यूसुफ रजा गिलानी, ख्वाजा आसिफ, हमजा शहबाज, बैरिस्टर गौहर, उमर अयूब, अली मोहम्मद खान, अब्दुल अलीम खान और दीगर हल्फ उठाने वालों में शामिल। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान की स्पीकर डाइस के सामने नारेबाजी, ऐवान में शोर शराबा। अरकान के अपने अपने लीडर्स के हक में नारे। मेहमानों की गैलरी से भी आवाज़ें बुलंद होती रहीं। आसिफ जरदारी और बिलावल की आमद पर आसिफा भुट्टो ने नारा लगाया। मेहमानों की गैलरी में आसिफा और मरीम नवाज बगलगीर हुई। कौमी असम्बली के पहले इजलास में चोर चोर घड़ी चोर का शोर। नवाज शरीफ की आमद पर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान की नारेबाजी। लीगी अरकान के भी जवाबी नारे। रोल ऑफ ऑनर पर दस्तखत के बाद सुन्नी इत्तेहाद की तरफ से नवाज शरीफ पर मास्क उछाल दिया गया। IMF को खत लिखना मुल्क दुश्मनी है। पानी PTI की जानिब से IMF को खत लिखने पर नवाज शरीफ का रद्द-ए-अमल। कौमी असम्बली आमद पर कहा, ये काम है कर सकते हैं, ये उन्हीं का वतीरा है, कोई सियासी जमात ऐसी हरकत नहीं कर सकती। शहबाज शरीफ बोले, बानी PTI ने IMF को लिखकर पाकिस्तान के साथ नया प्रोग्राम करने से रोकने की कोशिश की। ये साइफर के बाद एक और मुल्क दुश्मनी का सबूत है। बानी PTI चाहते हैं मुल्क तबाही का शिकार हो जाए। सुन्नी इत्तेहाद ने मखसूस नशिस्तों के लिए कोई फहरिस्त दी ना अप्लाई किया। ख्वाजा आसिफ का जवाब, कहा इलेक्शन कमीशन ने भी उनका एक खत दिखा दिया। मखसूस नशिस्तों के लिए नई लिस्ट नहीं आ सकती। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की जानिब से मुसलसल नारेबाजी पर ख्वाजा आसिफ ने फ्लाई से घड़ी उतार कर लहरा दी। बैरिस्टर गौहर तहरीक इंसाफ के नए चेयरमैन बन गए। उमर अयूब सेक्रेटरी जनरल मुंतखब। PTI इंट्रा पार्टी इंतखाबात में तमाम ओहदेदार बिला मुकाबला मुंतखब। डॉक्टर यास्मीन राशिद सदर पंजाब, अली अमीन गंडापुर सदर खैबर पख्तूनख्वा और हलीम आदिल शेख सिंध के बिला मुकाबला सदर मुंतखब। तमाम पैनल्स के सामने किसी भी उम्मीदवार ने कागजात नामजदगी जमा नहीं कराए। बाकायदा ऐलान 3 मार्च को कोयटा में सदर के इंतखाब के बाद किया जाएगा। कौमी असम्बली में स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और वज़ीर आज़म के इलेक्शन के लिए राबितों में तेज़ी। उमर अयूब और असद कैसर की मौलाना फजल रहमान और महमूद खान अचकजई से मुलाकात। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन के लिए वोट की दरख्वास्त। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की पार्लियामेंट लॉजेस में खालिद मकबूल सिद्दीकी से मुलाकात। PP और लीगी वफ़द की मौलाना फजल रहमान की रहायशगाह आमद। सियासी सूरत हाल पर मुशावरत। MKM ने जाली मैंडेट का इल्ज़ाम मुस्तरद कर दिया। कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं, ओहदे नहीं इख्तियार मांगा है। मकामी हुकूमतों और ज़िला की सतह पर इख्तियार होने चाहिए।
آئینی ترمیم بل پر نون لیگ ہمارے ساتھ آمادہ ہے، صدارتی الیکشن میں ووٹ پر وقت آنے پر بات کریں گے۔ ذرائع کے مطابق مطالبات تسلیم ہونے تک ایم کیو ایم وفاقی کابینہ کا حصہ نہیں بنے گی۔ مسلم لیگ نون کو آگاہ کر دیا گیا، ایم کیو ایم کی 4 وزارتیں اور سندھ کی گورنرشپ کی ڈیمانڈ۔ نون لیگ فی الحال صرف ایک وزارت دینے پر تیار، لیگی ذرائع کا کہنا ہے مذاکرات جاری ہیں، مسائل کا حل نکالیں گے۔ ایم کیو ایم اسپیکر قومی اسمبلی اور وزیر اعظم کو ووٹ دے گی، چیئرمین سینٹ اور صدر کے الیکشن میں فی الحال ووٹ دینے کا فیصلہ نہیں کیا۔ جے یو آئی کا وفاق میں اپوزیشن میں بیٹھنے کا فیصلہ۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا وزیر اعظم اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کے الیکشن میں شریک نہیں ہوں گے، اس ایوان کو عوام کا نمائندہ نہیں سمجھتے۔ نواز شریف سے ملاقات نہیں ہوئی، احتجاجی تحریک کے سوال پر کہا انتظار کریں، عوام کی نمائندگی ہم کریں گے۔ عوامی نیشنل پارٹی کا پارلیمان کے اندر کسی انتخاب کا حصہ نہ بننے کا فیصلہ۔ اسفند یار ولی کہتے ہیں حالیہ الیکشن میں بڑے پیمانے پر پیسوں کا استعمال ہوا، اس کی مثال نہیں ملتی۔ اے این پی اقتدار یا سیٹوں کی سیاست نہیں کرتی، ہمارا مطالبہ ہے مینڈیٹ چوروں سے لے کر حقیقی نمائندوں کو واپس کیا جائے۔ الیکشن کمیشن آج صدر کے انتخاب کا شیڈیول جاری کرے گا۔ ترجمان الیکشن کمیشن کے مطابق کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے لیے ایک دن مقرر کیا جائے گا۔ امیدوار 2 مارچ دن 12 بجے تک اپنے کاغذات نامزدگی پریزائڈنگ آفیسر کے پاس جمع کرا سکیں گے۔ کاغذات نامزدگی الیکشن کمیشن سیکریٹریٹ اسلام آباد اور صوبائی الیکشن کمشنر پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا اور بلوچستان سے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ مسلسل طوفانی بارشوں سے تباہی کے بعد گوادر آفت زدہ قرار، شہر کا انفراسٹرکچر بری طرح متاثر، درجنوں مکانات تباہ، سینکڑوں افراد نقل مکانی پر مجبور، بیشتر علاقوں سے تاحال پانی نہ نکالا جا سکا۔ پاک فوج، پاکستان نیوی اور پی ڈی ایم اے کی ٹیمیں ریسکیو اور ریلیف آپریشن میں مصروف، متاثرہ افراد کو خوراک اور خیمے فراہم کر کے محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کا عمل جاری۔ ماہی گیروں کے مطابق درجنوں کشتیاں اور مچھلی پکڑنے کا سامان سمندر بدھ ہو چکا۔ نگراں وزیر اطلاعات بلوچستان جان اچکزئی کہتے ہیں تشویشناک صورتحال کے باعث گوادر کو آفت زدہ قرار دیا گیا۔ کراچی میں بھی آج موسلادھار بارش متوقع، رین ایمرجنسی نافذ۔ شہر میں آج سرکاری اور نجی اداروں میں دوپہر 2 بجے چھٹی کر دی جائے گی۔ بلدیاتی ادارے اور اسپتال ہائی الرٹ۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت اجلاس میں تمام انتظامات مکمل کرنے کی ہدایت، عوام سے غیر ضروری گھروں سے نہ نکلنے کی اپیل۔ محکمہ موسمیات کے مطابق کراچی میں 13 سے 16 ملی میٹر بارش کا امکان۔ ملیر ایئرپورٹ، گلشن حدید، سٹیل ٹاؤن اور گڈاپ میں ژالہ باری متوقع۔ اسلام آباد میں بھی بادل برسنے کی توقع۔ خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان کے اکثر مقامات پر بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان۔ خیبر پختونخوا میں وزیر اعلیٰ کا انتخاب آج ہوگا۔ 4 اراکین کے کاغذات نامزدگی جمع۔ سنی اتحاد کونسل کے نامزد علی میر گنڈاپور مضبوط امیدوار۔ خیبر پختونخوا اسمبلی میں شدید احتجاج اور ہنگامہ آرائی کے بعد سنی اتحاد کونسل کے بابر سنگھ سواتی اسپیکر اور سریا بی بی ڈپٹی اسپیکر منتخب، حلف اٹھا لیا۔ اجلاس میں مسلم لیگ نون کی صوبیہ شاہد گھڑی لہرا کر اور جوتا دکھا کر احتجاج کرتی رہی۔ بلوچستان اسمبلی میں نون لیگ کے عبدالخالق اچکزئی اسپیکر اور غزالہ گولا بلا مقابلہ ڈپٹی اسپیکر منتخب۔ نو منتخب اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر نے حلف اٹھا لیا۔ عبدالخالق اچکزئی کہتے ہیں ایوان کو منصفانہ طریقے سے چلانے کی کوشش کروں گا۔ وزیر اعلیٰ کے لیے کاغذات نامزدگی آج جمع ہوں گے، انتخابات 2 مارچ کو ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا راولپنڈی رنگ روڈ منصوبے کا دورہ، کہا سڑک کے معیار پر سمجھوتا نہیں ہوگا، ڈیڈ لائن سے پہلے تعمیر مکمل کی جائے۔ ڈھڈوچا ڈیم کا بھی معائنہ کیا، زیادہ سے زیادہ ڈیم بنا کر بارش کا پانی ضائع ہونے سے بچانے کی ہدایت۔
گرین پاکستان انیشیٹو کے مرکزی دفتر کا دورہ، چولستان کے لیے پانی کی پائپ لائن بچھانے کی منظوری، نالندی پر سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ اور راولپنڈی میں میگا ٹرانسپورٹ منصوبہ بنانے کا فیصلہ، راولپنڈی کے تھانہ سول لائن بھی پہنچے، باول نگر میں خاتون سے پولیس اہلکار کی زیادتی پر آر پی او سے رپورٹ طلب۔ آئی ایم ایف کو خط لکھنا اپنے گندے کپڑے چوک میں دھونے کے مترادف، امیر جمعیت اسلامی سراج الحق کی لاہور میں پریس کانفرنس، کہا بیرونی ادارے کے ملکی معاملات میں دخل اندازی کے لیے خط قومی مفاد میں نہیں، امیر جماعت اسلامی کا ایک بار پھر چیف الیکشن کمشنر سے مستعفی ہونے کا مطالبہ۔ نگران حکومت نے آئی ایم ایف کے مطالبے پر گیس اور بجلی کی سبسڈی ختم کر کے 6 ماہ میں 1500 ارب روپے کا پرائمری سرپلس حاصل کیا، ٹیکس ریونیو 30% اضافے کے ساتھ 5000 ارب روپے تجاوز کر گیا۔ 7 ماہ کے مالیاتی اعداد و شمار جاری کرتے ہوئے وزارت خزانہ نے کہا مہنگائی کی اوسط شرح 27.6% کی بلند ترین شرح پر پہنچ گئی، بجٹ خسارہ 2000 ارب روپے سے تجاوز کر گیا، جی ڈی پی گروتھ 2.5% رہی۔ بجلی کنیکشن کی سیکیورٹی فیس میں بڑے اضافے کا فیصلہ، بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں نے فیس 1221 سے بڑھا کر 18,000 کرنے کی درخواست کر دی، کمرشل چھوٹی صنعت کی فیس 2010 سے بڑھا کر 57,000 فی کلو واٹ کرنے کی درخواست، نیپرا میں سماعت کے بعد نوٹس جاری کیے جائیں گے۔ اسلام آباد کی سیشن عدالت نے عدت میں نکاح کے کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی اپیل قابل سماعت قرار دے دی، فریقین کو 11 مارچ کے لیے نوٹس جاری۔ پاکستان سپر لیگ میں کراچی کنگز کو ایک اور شکست، کوئٹہ گلیڈیٹرز نے 5 وکٹوں سے ہرا دیا، 166 رنز کا ہدف آخری گیند پر حاصل کر لیا، کوئٹہ کے ابرار احمد نے 3 وکٹس حاصل کی، جیسن ٹرائے کے 52 رنز 58 رنز بنا کر جیت میں اہم کردار ادا کرنے والے شرفین ردرفورڈ میچ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔